मेरे पसंद नहीं आए जिसने जितने पैसे दिए गारंटी के साथ वापस, 10 वाले 20, 30 वाले 40, 50 वाले 100, 100 वाले 200, अली वालों से समझिए। जब करबला की हार करते थे
دشمنوں نے کہا کہ یہ بہت علی علی جذبہ ہے، کام کرو اس کے پیر کاٹ دو، یہ پیر کاٹ دیا، دوسرا پیر کاٹ دیا۔ اس سے پہلے یہ کہ آپ ایک پودے کو موسم تمبار پانی پلا رہے ہیں اور مولا کائنات آ کر کہنے لگے موسم کیا کر رہے ہو، تو موسم تمبار کہتے ہیں کہ مولا اس پودے کو میں پانی پلا رہا ہوں، تو مولا کہتے ہیں کہ موسم تمہیں معلوم ہے تم اس پودے کو پانی پلا رہے ہو، تمہیں اسی پہ لٹکا کر مار دیا جائے گا۔ مولا نے جب پودا چھوٹا تھا جب پیشن گوئی تھی میسم تمار نے اسے پانی پلانا بند نہیں کیا، اس کو اور پانی دینے لگے، بولے میرے مولا نے کہا کہ مجھے اس پہ لٹکایا جائے، اور جب پیڑ بڑا ہو گیا تو جدیدی لشکر آ کر میسم تمار کو قید کیا، اسی پیڑ پر لٹکایا، وہ کہنے لگے یا ابھی حق ابھی یا ابھی حق ابھی بہت علی علی کر رہا ہے، یہ پیر کاٹ دو یہ بھی کاٹ دیا، یہ پیر کاٹ دو یہ بھی کاٹ دیا، اس ہاتھ کو کاٹ دو یہ ہاتھ بھی کاٹ دیا یہ ہاتھ بھی کاٹ دیا۔ اب ایک جیسی بھی دیکھ رہا ہے کہ چاروں ہاتھ پیر کاٹ دیے، پھر بھی یہ علی علی کہہ رہا ہے ایک کام کرو میسم کی زبان کاٹ دو۔ آگے بڑھتا ہے کہنے لگتا ہے حق علی حق علی، تو علی ولی کے سردار بن کے بولیں گے، جہاں بھی جائیں گے حقدار بن کے بولیں گے، علی کی بزم میں بچوں کو ساتھ میں لانا تو کل یہ میسم تمبار بن کے بولیں گے۔ Oh!
کی بدبو سے اٹھ کے کون جاتا ہے معلوم جو مناسب ہوتا ہے ہم نے حضرت پہلے پوچھ لیا ہمیں اپنے گھر کا نہیں کرتا تو مصرے یقین کے ساتھ پڑھ رہا ہوں کہ جو مصرے پڑھنے